बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी। आप लोग कैसे हैं? खैरियत से हैं? दोस्तों, इमरान रियाज खान जो है ना पाकिस्तान की दुश्मनी में, अफवाज पाकिस्तान की दुश्मनी में बहुत ज़्यादा जो है वो इस वक्त बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रहे हैं और अफवाज पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बाकायदा तौर पे जो है वो ये इमरान रियाज खान और उसके चौवन साथी सारे के सारे इमरान खान की मोहब्बत में जो है वो पागल हो गए। मेरी आसिम मुनीर साहब से रिक्वेस्ट है और शहबाज शरीफ साहब से रिक्वेस्ट है कि किसी भी तरीके से इन गद्दारे वतन को जो है गिरफ्तार करके यहाँ पर लेकर आए, किसी भी तरीके से, आई डोंट नो, और इनको कड़ी से कड़ी सज़ा दें ताकि दोबारा जो है ना कोई जो है वो सर ना उठा सके। इवन ये कि आपको पता है कि पंजाब के अंदर जो है वो एक बहुत बड़ा यूट्यूबर्स का ग्रुप है, सोहेब चौधरी वगैरह, उसका आपको पता है, वो मुसलसल कई सालों से जो है वो पाकिस्तान की जड़ें खोखली कर रहे हैं, लेकिन हमारे इदारे जो वो चुप करके बैठे हुए हैं। अगर यही काम कोई अल्ताफ हुसैन करता तो अभी तक जो है वो पार कर दिया जाता, लेकिन मुझे नहीं समझ में आ रहा इतना ढीलापन क्यों है, अपने ही खिलाफ कोई किस तरीके से जो है वो लोगों को भौंकने देता है, मुझे समझ में नहीं आ रहा। मुझे हैरत है अपने इदारों की खामोशी पे कि वो आखिर क्यों हम लोगों के जज्बात से खेल रहे हैं इस तरीके से कि आपके ऊपर कोई उंगली उठाते हैं तो हमारे जो है ना खून खोलता है। इनको सख्त से सख्त सजा दें। इमरान रियाज खान ने क्या बकवास की वो बताता हूँ, रॉबर्ट डे नीरो ने क्या कहा है ट्रम्प के बारे में वो बताता हूँ, वायरल वीडियोज़ हो रही हैं जिसकी वजह से जो इमरान रियाज खान के मुंह पर जोरदार जन्नाटेदार थप्पड़ पड़ा है, अफगानिस्तान में सब क्या माहौल है वो बताता हूँ। और अफगानी एक काबुल का डिप्टी गवर्नर है, उसने क्या बकवास की है तो उसको मैं जिक्र करूँगा यहाँ पर, लेकिन आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो ज़रूर देखें और शेयर करें, लाजमी शेयर करें अगर आप पाकिस्तानी हैं तो और मुसलमान हैं तो, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि मुसलमान ही करें, कोई भी कर सकता है पाकिस्तानी, लेकिन यहाँ पर बड़ा इंपॉर्टेंट जो बात है कि एक तो पूरे अफगानिस्तान में जो है ना एक वीडियो वायरल हो रही है जो तालिबान के मुखालिफ मास की उभरती हुई तजवीज़ करती है, उभरने की जो वो करती तजवीज़ करती है और लोगों को वो करती है, अट्रैक्ट कर रही है। सो जिसमें जोक दर जोक जो है वो अफगानिस्तान की जो दहशतगर्द हुकूमत है उसके ख़िलाफ़ जो उठ के खड़े हो रहे हैं। और वहाँ पर क्यों, उसका मसला सारा ये कि एक तो वहाँ पर जो हुकूक नहीं मिल रहा है, बुनियादी तालीमी निज़ाम कुछ नहीं है, इंफ्रास्ट्रक्चर कुछ भी नहीं है, सिर्फ गुंडागर्दी बदमाशी है। मतलब टोटल जो है ना समझ लें कि इसराइली तो अपनी कौम को फिर भी पालते हैं ना, लेकिन ये जो है ना ये इसराइली ये भी ज़ाहिर है कि यहूदी हैं, मुसलमान तो नहीं है ये अफगानी, तो ये उसी तर्ज पे तो चल रहे हैं, लेकिन ये अपनी कौम को तालीम नहीं दे रहे हैं, ये उनके ऊपर जुल्म कर रहे हैं। जो हम लोग बचपन में देखते थे तो वाइकिंग वगैरह की मूवीज़ होती थी या जाहिलाना दौर की होती थी, ये कत्ल कर दिया, हंस रहे हैं, या वो जंगलियों वाले खेल इनके, तो वो जो है अभी तक उस एरा से बाहर नहीं निकले, जहालत के दौर में जो वो जी रहे हैं। वहाँ पर लोग जो है अब सर उठाने शुरू कर दिए उन्होंने, और भारत की और इसराइल की जो ना वानी चल रही है। तो इमरान रियाज खान जो है वो इनकी सपोर्ट में बकवास किए जा रहे हैं और इसके जितने भी इमरान खान के चहेते हैं सारे जो है उसके सपोर्ट में निकले हैं। अब ये जो मशरक़ी और मगरबी भी जो इलाके हैं वहाँ से ये ताल्लुक़ रखते हैं, ये नौजवान जो NMF नेशनल मोबिलाइजेशन फ्रंट के जो है वो उसमें भर्ती हुए हैं, उन्होंने इसकी हिमायत भी की, शिरकत भी की, और ये ग्रुप चाहता है कि जो एक जामिया तर्ज़ हुक्मरानी है उसकी बुनियादी हुकूक और वसी तर कौमी नुमाइंदगी जो है उसकी वकालत ये लोग कर रहे हैं, जो कि तालिबान जो है इस पर फ्लॉप है। वो सिर्फ सोचते हैं कि भारत जाके जो वो नरेंद्र मोदी से जाके चुम्मियाँ चाटियाँ कर लेंगे, वहाँ उनको लड़के पेश कर दिए जाएंगे और जो है वो भुने हुए मुर्गे वो क्या कहते हैं दुम्बे वगैरह खाने को मिलेंगे, सुभान अल्लाह करके ये एक झूठा इस्लामी लिबादा ओढ़ के ये बदमाशी करते फिरेंगे। लोग कहेंगे यार ये देखो ये कैसे ज़बरदस्त मुसलमान है, कि क्या दाढ़ी है इनकी, क्या होली है इनका। तो आपको पता है कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुनाफिकीन की पहचान बताई थी, तो एग्जैक्टली ये वही है खवारिज। तो खवारिज को जो है ना इनको सपोर्ट करने के लिए इमरान रियाज खान बीच में उतरता है। अब इमरान रियाज खान क्या कह रहा है उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट एक ज़बरदस्त एक तशवीशनाक सारी चीज़ है। काबुल का डिप्टी गवर्नर जो है वो पाकिस्तान की दुश्मनी में ट्वीट करता है कि अगर हमारा अमीरुल मोमिनीन, आप देखें कि जो है ना अमीरुल मोमिनीन, मोमिन जो है ना वो होता है जो अल्लाह और उसके नबी पे, उनकी तालीमात पे और कुरान पे जो है वो यकीन रखे, और रोज़े जज़ा के ऊपर क़यामत पे, यानी कि और जब दुनिया बनी थी या कुछ भी नहीं था तो अल्लाह था, जब कुछ नहीं होगा तो अल्लाह होगा, इन चीज़ों पे और तमाम अंबिया फरिश्तों पे
اب وہ کہتے ہیں کہ امیر المومنین ملا ہیبت اللہ جو ہے وہ اجازت دیں تو پاکستان میں گھس کر پاکستان کی جو خواتین ہیں جو امید سے ہوں گی تو ان کے پیٹ کاٹ کے ان کے بچوں کو قتل کر دیں اور پورے پاکستان پہ قبضہ کر کے جو ہے وہاں پر جو ہے وہ ان کے نسل کشی کریں تاکہ یہ جو ہے وہ ابھر نہ سکے یہ قوم، اور وہ پاکستان کو ایک غیر اسلامی اسٹیٹ مانتے ہیں، اور عمران ریاض خان جو ہے وہ مر رہا ہے۔ میں کہتا ہوں کہ ہمارے آرمی چیف کو کیا ہو گیا ہے، ہماری حکومت کیوں نہیں ان بغیرتوں کے خلاف جو ہے کوئی قدم اٹھا رہی ہے؟ یہ آپ کی نسل برباد کر رہے ہیں، آپ کی سپورٹ ختم کر رہے ہیں، یہ بے وقوفی نہ کریں۔ اب عمران ریاض خان کہہ رہے ہیں کہ ایک ٹویٹ کرتا ہے کہ پاکستان نے جو ہے افغانستان پہ حملہ کرتے ہوئے ہسپتال میں حملہ کیا، 400 جو ہے وہ معصوم شہری جو ہے وہ جانا ہو، ٹھیک ہے، اور جبکہ پاکستان نے جو ہے وہ یہ کہا کہ صرف عسکری اہداف کو نشانہ بنایا گیا۔ تو موساد کمیونٹری کر کے ایک ہے ٹویٹر جو آپ کو پتہ ہے کہ ہے اسرائیلی ہے، تو وہاں سے جب وہ آتا ہے کہ پاکستان نے طالبان کے اسپتال پر نہیں بلکہ 16 مارچ کو آپریشن غزل الحق کے دوران ایک ایئر اسٹرائک کر کے طالبان رجیم کی فیسلٹیز کو تباہ کیا، اور جہاں پر جو بارود اور اسلحے کے ڈپو تھے ان کو تباہ کیا۔ مزید 2 مقامات پر کابل میں اور 4 مقامات پہ جو ہے وہ ننگہار میں ایمونیشن ڈپو، لاجسٹک ہبس اور ٹیکنیکل پراکسیز پر جو ہے وہ حملہ کیا گیا، ان کو تباہ کیا گیا ہے۔ اور یہی ٹویٹ جو ہے وہ الجزیرہ پتہ نہیں کہاں سے جو ہے وہ چلی ہے۔ اب جیسے اس یہ تردید آتی ہے تو وہ طالبان جو تھے جنہوں نے یہ کہا تھا کہ ہمارے جو معصوم 400 شہریوں کو وہ کر دیا انہوں نے اسپتالوں میں، جو کہ ڈرگ ایڈکشن سے ریلیٹڈ جو وہ تھا اسپتال، اس میں جو وہ کر دیا حملہ کر کے پاکستان نے شہید کر دیا بیچاروں کو۔ تو وہ جب یہ خبریں وائرل ہوئی نا تو انہوں نے وہ ٹویٹ ڈیلیٹ کر دی۔ عمران ریاض خان پھر بھی لگا پڑا ہے کہ نہیں، ایک بار یہ نکل گیا نا تو بس نکل گیا، یہی حقیقت ہے۔ تو اس کے بدلے میں جواب میں کابل سے ایک ویڈیو آتی ہے افغانستان سے کہ وہ ایک شخص بتا رہا ہے کہ طالبان نے 400 نشے کے عادی افراد کو نامعلوم مقامات پر منتقل کیا۔ اب یہ ہے فارسی میں کیونکہ وہاں پر فارسی بولی جاتی ہے، تو وہیں کا چینل دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ۔ اس نے کہا کہ بھائی وہ تاکہ جو ہے بعد میں انہیں شہری علاقوں کے طور پہ پیش کیا جا سکے وہ، اور وہ پوچھ رہا ہے کہ اگر وہ مارے گئے ہیں تو ان کی لاشیں کدھر ہیں، تو یہ بھی بتائیے۔ اب عمران ریاض خان سے پوچھیں بیٹا کہاں ہے؟ بول دینا بہت آسان ہوتا ہے، ٹھیک ہے، بس کر دو، قیامت قریب ہے، قبر میں اترنا ہے، تم اپنی شکل دیکھو، شکل دیکھو تم اپنی، تم لوگوں کے چہروں کے اوپر لعنت برس رہی ہے بغیرتوں۔ خیر ان کو کیا غیرت آئے گی، یہ پیسے کے خاطر جو اپنی مائیں بہنیں بیچنے والے ہیں ان کو کیا خبر آئے گی۔ رابرٹ ڈی نیرو نے کہا ہے کہ ٹونی ایوارڈ چل رہا تھا، اس میں اس نے جا کے ٹرمپ کو گالی دی تھی، تیری ماں کی جو بھی گالی تھی، مطلب اب وہ میں تو نہیں دے سکتا ایوارڈ۔ لوگ تالیاں بجا رہے، لوگ اٹھ کے کھڑے ہو گئے، نفرت کرتے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ سے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کو کہا جا رہا ہے کہ بے وقوف ترین جو ہے وہ سیاستدان ہے، جو امریکہ ڈبو دیا، اس نے ڈبو دیا، پورے اکانومی تباہ ہو گیا۔ آپ کو پتہ ہے دنیا بھر میں ڈالر کی قیمت ابھی کیا ہونے والی ہے؟ جیسے ابھی پاکستان میں سب 280 چل رہا ہے نا، یہ 80 روپے پر آ جائے گا، کیونکہ چین نے ایران کے ساتھ مل کے وہاں سے آئل جو ہے وہ آدمی ہرمز سے اس نے دڑا دڑ بیچنا شروع کر دیا، اس کو بھیجا ہے فری کا، کس کو؟ چائنا کو، ایران نے، اور چین نے بدلے میں جو اس کو پرزے وغیرہ دیے، جو ڈرون وغیرہ کے رسلے وغیرہ کے نا وہ دی، اس نے ایرانی یوان میں وہ خریداری ہوئی اور انہی پیسوں کو رول کر کے جو ہے اس سے وہ چیزیں خرید لی گئی، یعنی فری میں پڑ گیا دونوں کو۔ لیکن کرنسی جو ہے 30% جو ہے وہ امریکن کرنسی ڈاؤن ہو گئی، پیٹرول آئل کے جو ہے نا قیمت ڈاؤن ہو گئی۔ اب کرو، آؤ کرو، لڑائی کرو، ٹھیک ہے، یہ ہے وہ چیز۔ بھائی اس وقت چین نے اور ایران نے جو ہے نا اور روس نے منوا دیا کہ ان سے زیادہ ذہین کوئی قوم نہیں ہے، اور بے شک اس وقت اگر دنیا کے اندر مومن کوئی ملک ہے نا تو وہ ایران ہے، یمن ہے، لبنان ہے، عراق ہے، سب مومن ملک، یہ 4 مومن ملک ہیں، باقی ہم مسلمان ملک ہیں، مومن نہیں ہے کیونکہ ہمارا ایمان نہیں ہے، ٹھیک ہے، ہم صرف نام کے مسلمان ہیں۔ رمضان ہے تو مجبوراً روزے رکھ لیتے ہیں، اب سحری کا جو ٹائم ہے تو مجبوراً اس ٹائم پہ سحری کر لیں گے، مجبوراً اس ٹائم پہ افطاری کر لیں گے، مجبوراً جو ہے جا کے نماز پڑھ لیں گے، مجبوراً جو ہے کہیں کسی کے جنازے میں کلمہ شہادت پڑھ لیں گے۔ تو ایسے ہی ہے نا پاکستانی سر، ٹھیک ہے۔
تو یہ ہے حالات. اب آپ بتائیے کہ افواج پاکستان سے میری پھر ریکویسٹ ہے، آپ کے دشمن آپ کے ملک کی نسلوں کو برباد کر رہے ہیں، اور اگر آپ نے اس کے خلاف کوئی کام نہیں کیا تو سر بہت گندا پچھتاوا ہوگا. مجھے لگ رہا ہے کہ آپ بہت گندا پچھتائیں گے، کیونکہ اس وقت آپ کو مجھے پتہ ہے کہ باہر کے جو ہے نا مسائل، ایران میں تباہی کیوں مچی، کیونکہ اندر اس کے سارے موبر بیٹھے تھے، اس طریقے سے ہی یہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. تو ملک کے خلاف، آپ کے خلاف، افواج پاکستان کے خلاف کوئی بھی جو پاکستان کے اندر ہے باہر ہے، ان سب کو جو ہے وہ یہاں پر لٹکائیں یا بیچ سمندر میں ان کو پھینک دیں، جہاں پہ رہنا ہو اس جگہ پھینک دیں، جیلی فش ہو وہاں پھینک دیں، کرنٹ لگ کے مر جائیں. خدا کا واسطہ اس ملک کو بچانا ہے تو اس کے لیے یہ قدم اٹھانا بہت ضروری ہے. ڈکٹیٹرشپ آتی ہے آئے، میں کہہ رہا ہوں مارشل لا لگ جائے، لیکن پاکستان قائم دائم رہے. افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان ہمیشہ پائندہ باد، اور جیے مہاجر. اللہ حافظ.